اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه معجزہ یہ دہر میں زندہ ابو طالب کا ہے معجزہ یہ دہر میں زندہ ابو طالب کا ہے قائم آل نبی بیٹا ابو طالب کا ہے معجزہ یہ دہر ذوالشیرا کہہ رہی ہے پوری آب و تاب سے ذوالشیرا کہہ رہی ہے پوری آب و تاب سے دین کی تشکیل میں حساب طالب کا ہے معجزہ یہ تحر دیکھ لو جا کر کساں میں پوچھ لو تطہیر سے دیکھ لو جا کر کساں میں پوچھ لو تطہیر سے زیر چادر ہو بھی تو زیر چادر ہو بھی تو جلوہ ابو طالب کا ہے معجزہ یہ مل گئی رب کی رضا ایک رات سونے کے وز مل گئی رب کی رضا ایک رات سونے کے وز اب تو رب کے درمیان اب تو رب کے درمیان سودا ابو طالب کا ہے معجزہ دہر دیکھ کر در پر مجھے رضوان یہ کہنے لگا دیکھ کر در پر مجھے رضوان یہ کہنے لگا آ گیا گھر اپنے یہ آ گیا گھر اپنے یہ بندہ ابو طالب کا ہے معجزہ یہ دہر میں بوترا بھی ہے زمین تو مان لو اس بات کو اگ رہا ہے جو بھی وہ اگ رہا ہے جو بھی وہ دانا ابو طالب کا ہے ٹوٹتے جاتے تھے بت اور کہتے جاتے تھے سبھی ٹوٹتے جاتے تھے بت اور کہتے جاتے تھے سبھی اب ہوا معلوم یہ اب ہوا معلوم یہ کعبہ ابو طالب کا ہے کہہ رہا ہے سورہ کوثر کل ہے جا دم بدم کہہ رہا ہے سورہ کوثر کل ہے جا
जा दम बदम नूर में डूबा हुआ, नूर में डूबा हुआ शजरा अबू तालिब का है। ए अज़ादारे हुसैन इब्ने अली परवाना कर, ए अज़ादारे हुसैन इब्ने अली परवाना कर, आएगा जो कब्र में, आएगा जो कब्र में बेटा अबू तालिब का है। आ गया ज़ीशान को भी मिसले मीसम बोलना, आ गया ज़ीशान को भी मिसले मीसम बोलना, हो ना हो तू भी रजा, हो ना हो तू भी रजा बंदा बूता लिब का है। मोजज़ा ये दे है।